Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin amma ba'd. Qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam la hasada illa fi ithnatayn rajulun ataahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqq wa rajulun ataahu Allahu al-hikmata fahuwa yaqdi biha wa yu'allimuha. Muttafaqun alayh. Muhtaram samiin, har qism ki tareef, tawseef, badai Allah rabbul alamin ka haq hai, kyunki hame jitni ni'matein mili hui hai wo sab Allah ki taraf se. Allah rabbul alamin ne farmaya, wa ma bikum min ni'matin famin Allah. Tumhare upar jitni ni'matein hain wo sab Allah ki taraf se. Allah rabbul alamin ne insano ke andar mukhtalif qism ki salahiyatein, mukhtalif qism ki khoobiyan, mukhtalif qism ke inaamat taqseem kar rakhe. Un inaamat par hame Allah ka shukr guzar hona chahiye taki وعدِ الٰہی کے مطابق وہ نعمتیں ہمارے پاس باقی رہیں اور ان میں مزید اللہ کی طرف سے برکت کا نزول. لیکن انسان بسا اوقات اپنے بھائی کے اوپر ہو رہی نعمت کی وجہ سے حسد کا شکار ہوتا ہے, نفرت کا شکار ہو جاتا ہے, اسی جیسا حاصل کرنے کے لیے آرزو کرتا ہے, تمنا کرتا ہے, اور بسا اوقات اسے تکلیف بھی پہنچاتا ہے. یہ طریقہ ایک مسلمان کے لیے زیبا نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر کسی کو آرزو کرنی ہو, کسی کو تمنا کرنی ہو, تو اسے دو چیزوں کی تمنا ضرور کرنی چاہیے. کیونکہ اگر آپ کسی کے حسن کو دیکھ کر حسین بننا چاہیں تو حسن ظاہر سی بات ہے پائیدار نہیں ہے. کسی کی شہرت کو دیکھ کر آپ شہرت حاصل کرنے کے پیچھے پڑ جائیں, شہرت کو دوام نہیں ہے. لیکن چونکہ انسان کی فطرت میں یہ تمنا اور آرزو کا جذبہ پوشیدہ ہے, اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر کسی کو تمنا کرنا ہو, آرزو کرنی ہو, تو دو عظیم الشان چیزوں کی تمنا کرنی چاہیے. اور یہ دو چیزیں ایسی ہیں جو ہمارے معاشرے کو جنت نما بنا سکتی, ہمارے معاشرے کو ایک بہترین اسلامی معاشرہ بنا سکتی, بلکہ ان دو چیزوں کا فائدہ ہمیں آخر تک ملنے والا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا حسد الا فی اثنتین, کہ آرزو کرنا, رش کرنا دو چیزوں کے اندر جائز ہے. یہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حسد کا لفظ استعمال کیا, لیکن یہاں مراد ہے غبطہ, یعنی رشک کرنا. حسد اور غبطہ کے اندر فرق یہ ہے کہ حاسد یہ چاہتا ہے کہ سامنے والی کی نعمت مٹ جائے اور مجھے مل جائے, اور یہ حرام ہے. اور غبطہ اس بات کا نام ہے کہ آپ فلاں کی طرح بننے کی آرزو کیجیے. اور جن دو چیزوں کی آدمی کو آرزو کرنی چاہیے وہ ایک ہے خرچ کرنے والا مالدار, اور اپنے علم پر عمل کرنے والا عالم. اور آپ کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ اگر ہمارے سماج کا مالدار اور عالم اگر یہ دو سدھر جائیں تو ہمارے معاشرے سے ہر قسم کی پریشانیاں مٹ سکتی, ہمارا معاشرہ مدنی معاشرہ بن سکتا ہے اگر مالدار اور علماء اسلام کے صحیح طریقے پر چلنے لگے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ رشک کرنا, غبطہ کرنا دو چیزوں کے اندر جائز ہے.
رجل آتاه الله مالا فسلته على هلكته في الحق. ایک ایسا انسان جسے اللہ نے مال عطا فرمایا اور اسے مسلط کر دیا ہے اپنے مال کو حق کی راہ میں. لفظ ہلاک استعمال کیا, برباد, یعنی وہ حق کی راہ میں خرچ کرتے ہوئے سوچتا بھی نہیں ہے کہ میرا پیسہ کتنا جا رہا ہے. بولتے ہیں نا, پیسہ شادی میں آدمی پانی کی طرح پھینک دیا. لاکھ, دس لاکھ, کروڑوں تک لوگ خرچ کرتے. اس کو بولا جاتا ہے کہ آدمی خرچ کرنے کے ٹائم بالکل نہیں سوچتا. لیکن ایک ایسا انسان جسے اللہ نے مال دیا اور اسے اس بات کی توفیق دی کہ وہ اپنا مال حق کی راہ میں, خیر کے کاموں میں, دین اسلام کی راہ میں اپنے مال کو پانی کی طرح بہاتا ہے. بلکہ دوسری روایتوں میں کہا گیا ہے, رجل آتاه اللہ مالا فهو ينفق آناء الليل وآناء النهار, کہ ایسا مالدار جو اپنا پیسہ چوبیسوں گھنٹہ خرچ کرتا رہتا, رات ہو, دن ہو, ظاہری ہو, چھپے طریقے سے ہو, رشتہ داروں کو ہو, غریبوں کو ہو, مسجد ہے, مدرسہ ہے, دعوتی کام ہے, جب بھی وہ کوئی موقع دیکھتا ہے پیچھے نہیں ہٹتا, اپنا مال فوراً اس راہ میں خرچ کرتا ہے. سماج میں اس کی اہمیت اسلام کی نگاہ میں بہت بلند ہے. اور ایک مسلمان کو اگر آرزو کرنی ہو تو اسے یہ آرزو کرنی چاہیے کہ اے اللہ مجھے فلاں مالدار کی طرح مالدار بنا دے, تاکہ جس طرح وہ خرچ کرتا ہے اپنا مال میں بھی خرچ کروں. اس کے لیے دعا کرنا, آرزو کرنا, تمنا کرنا, چاہت رکھنا, یہ بالکل جائز ہے. کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے مال کے ذریعے اپنے اوپر جنت کو واجب کرا لیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر عثمان آج کے بعد کوئی عمل نہ کرے پھر بھی انہیں کچھ نقصان نہیں پہنچے گا مال کے ذریعے. تو پہلی خصلت ہے ایسا مالدار جو اپنے مال کو اللہ کی راہ میں بے دریغ خرچ کرے, خیر کے تمام کاموں میں خرچ کرے, ایسا آدمی لائق رشک ہے. ایسے آدمی کے بننے کی طرح ہمیں آرزو کرنے کی ضرورت ہے. ورنہ ایسے مالدار جو اپنے خواہش نفس پر خرچ کرتے ہیں, اپنی شادی بیاہ میں خرچ کرتے ہیں, اپنی دلی آرزوؤں کی تکمیل کے لیے خرچ کرتے ہیں, اسراف اور فضول خرچی کرتے ہیں, ایسے لوگوں کی اسلام میں کوئی اہمیت نہیں. قارون ایک بہت ہی مالدار انسان تھا. ایک دن وہ اپنے پورے شان, شوکت, جلال کے ساتھ باہر نکلا. اس کے اس عالی شان رتبے کو دیکھ کر بہت سارے لوگوں کے دل میں تمنا ہوئی اور کہنے لگے, یا لیت لنا اوتی مثل ما اوتی قارون, کاش ہمیں اتنا مال ملتا, اتنی شہرت ملتی, اتنی ثروت ملتی جتنا اللہ رب العالمین نے قارون کو دیا ہے. انہ لذو حظ عظیم, یہ قارون تو بڑا ہی خوش نصیب انسان ہے. انجام کیا ہوا؟ فخسفنا به وبداره الارض, قارون کو اللہ رب العالمین نے اس کے پورے ساز و سامان کے ساتھ, اس کے محل کے ساتھ, اس کے گھر کے ساتھ زمین میں دھسا دیا. تو مالدار ہونا کوئی خوبی نہیں. اللہ رب العالمین کی اس نعمت کو پا جانا کوئی خوبی نہیں ہے. اور اپنی ضرورتوں پر, اپنی خواہشات پر خرچ کرنا یہ بھی کوئی کمال نہیں. اصلی کمال یہ ہے کہ آپ اسلام کی راہ میں خیر کے طریقوں پر اپنے مال کو خرچ کیجئے, آپ اللہ کی نگاہ میں محبوب ہو جائیں. دوسری خوبی ہے, ورجل آتاه الله حكمة فهو يقضي بها ويعلمها, کہ اور دوسرا انسان جسے اللہ رب العالمین نے حکمت عطا فرمایا ہے. بعض روایتوں میں ہے ورجل آتاه الله القرآن, اسی لیے حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے فرمایا کہ یہاں حکمت سے مراد قرآن مجید ہے. اور قرآن اسلامی علوم کا سرچشمہ ہے. احادیث نبوی بھی در حقیقت قرآن مجید کی تشریح ہے. گویا علوم کا سرچشمہ, ہدایت کا سرچشمہ
اللہ کی کتاب قرآن مجید ہے. تو اللہ رب العالمین نے کسی انسان کو قرآن کا علم عطا فرمایا, قرآن کی تلاوت اسے معلوم ہے, قرآن کا ترجمہ معلوم ہے, قرآن کے احکامات معلوم ہے, وہ اسلامی شریعت کا عالم ہے. صرف عالم ہونا کافی نہیں ہے, اسی لیے آگے کہا جا رہا ہے یقضی بہا ویعلمہا, وہ اس قرآن مجید کے ذریعہ اپنی زندگی کے فیصلے کرتا ہے, اس کی زندگی کا فیصلہ لوگوں کے درمیان اس کے فیصلے قرآن مجید کی روشنی میں ہوتے ہیں. قرآن بولتا ہے واقیم الصلاۃ, یہ قرآن کا عالم نماز قائم کرتا ہے. قرآن بولتا ہے واصبروا, عالم صبر کرتا ہے. قرآن بولتا ہے واتقوا اللہ, عالم اللہ سے ڈرتا ہے. قرآن کہتا ہے ومما رزقناهم ينفقون, یہ عالم اللہ کی راہ میں اپنا مال خرچ کرتا ہے. گویا جسے اللہ نے علم عطا فرمایا قرآن کا, وہ قرآن کے فیصلوں پر چلتا ہے. قرآن اسے جس بات کا حکم دیتا ہے اس پر عمل کرتا ہے, قرآن جس بات سے روکتا ہے اس سے رک جاتا ہے. اسی لیے یہاں پر ہم انہیں مراد نہیں لے سکتے جنہوں نے صرف حفظ کیا ہے اور قرآن مجید کا نہ تو معنی معلوم ہے نہ اس کے احکامات معلوم ہیں, صرف الفاظ ہی انہیں پتا ہے. کیونکہ آیت کیا کہہ رہی ہے یقضی بہا, وہ فیصلے کرتا ہے. کیا قرآن مجید کا صرف حافظ اپنی زندگی کے فیصلے قرآن کی روشنی میں کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا. تو یہ عظمت, یہ بڑائی اس کے لیے ہے جسے اللہ نے قرآن مجید کا علم عطا فرمایا, اور وہ قرآن مجید کے علم کے حاصل کرنے کے بعد کیا کرتا ہے, اپنی زندگی کے تمام فیصلے, اپنے گھر کا, اپنے کاروبار کا, اپنی نجی زندگی کا, اپنی گھریلو زندگی کا, اپنی زندگی کے ہر مرحلے کا فیصلہ وہ قرآن مجید کی روشنی میں کرتا ہے. وَيُعَلِّمُهَا, اور اسے سارے عالم کو, اپنے سارے متعلقین کو قرآن مجید کا علم دیتا ہے, قرآن مجید کو سکھاتا ہے, قرآنی احکامات کو بیان کرتا ہے. ایسا عالم دین اللہ رب العالمین کے نزدیک ان خوش نصیب لوگوں میں سے ہے جس کی طرح انسان کو بننے کی آرزو کرنی چاہیے. گویا یہ دو نعمتیں, مال اور علم, اگر اس کے ساتھ یہ دو صفتیں موجود نہ ہوں تو یہ نعمت آپ کے لیے لائق قدر نہیں. گویا مال کے ساتھ ضروری ہے کہ آپ خرچ کر دیں, اور علم کے ساتھ ضروری ہے کہ آپ خود عمل کریں اور دوسروں کو وہ علم دیں. اگر آپ یہ کرتے ہیں تو آپ کو ایسا مالدار ہونا مبارک ہو, آپ بہت خوش نصیب انسان ہیں. اور اگر آپ عالم ہیں اور آپ اپنی زندگی کو قرآن مجید کی روشنی میں گزارتے ہیں اور لوگوں کو اس کا علم سکھاتے ہیں تو آپ بھی لائق مبارکباد ہیں. اور ہمارے سماج میں یہ دو لوگ سب سے زیادہ باعزت ہیں, ہمیں ان کی طرح بننے کی اور ان کی حوصلہ افزائی کی کوشش کرنی چاہیے. کیونکہ اگر سماج کے دو طبقے نیک ہیں, صالح ہیں, تو سمجھ لو کہ سماج میں اللہ کی رحمت نازل ہوگی, اللہ کی برکت نازل ہوگی, ہمارے دلوں میں, ہمارے گھروں میں, ہمارے معاملات میں اللہ کی طرف سے سکینت کا نزول ہوگا. اس لیے ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اور آپ مال حلال طریقے سے حاصل کریں اور مال کو اللہ کے بتائے ہوئے راستوں پر خرچ کریں, قرآن مجید کا علم حاصل کریں, اس پر عمل کریں اور لوگوں کو اس علم کو سکھائیں, تاکہ ہم بہترین معنوں میں, صحیح معنوں میں اللہ رب العالمین کے محبوب بندے بن سکیں. اللہ رب العالمین سے میں دعا کرتا ہوں کہ ہمیں قرآن مجید کی روشنی میں اپنی زندگی کو گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.